बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के प्रोग्राम के साथ मैं हूँ राबील सैयद। नाजरीन, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार मज़हर हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम मज़हर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक हूँ। मज़हर साहब, आज हम बात करेंगे सियासत से ज़रा कुछ हटके, और आज हम बात करेंगे बच्चों के बारे में। बच्चों की और बड़ों की हैसियत के हवाले से भी बात है, लेकिन आज हम बात करेंगे तम्बाकू नोशी के हवाले से, जो सेहत के लिए बहुत मुज़र है। आजकल आपने देखा होगा कि छोटे छोटे जो बच्चे हैं, 12-13 साल के, यहाँ तक कि 10 साल के जो बच्चा है, उसके हाथ में सिगरेट पहले देखने को मिलता था, लेकिन अब कुछ अर्सा हुआ एक वेब जो बच्चों के हाथ में एक छोटी सी एक चीज नजर आती है, बच्चे उसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वो कहते हैं उसका नुकसान नहीं है, लेकिन वो बहरहाल वो बहुत बड़ा एक नुकसान है। उसके हवाले से आप जरा ऑडियंस को, हमारे सुनने वालों को, नाजरीन को बताइएगा कि उसके कितने नुकसान हैं, उससे क्या बीमारियां लाक हो सकती हैं, और हमारे आने वाली जो नस्ल है वो किस तरह उस चीज से तबाह हो रही है। जी, बचपन से हम सुनते आ रहे हैं तम्बाकू नोशी खतरनाक है जी, और हम ये भी देखते आ रहे हैं कि तम्बाकू नोशी जो है वो बड़ी कसरत से की जाती है। बहुत ज्यादा। बहुत सारे लोग हैं जो तम्बाकू नोशी के बगैर खाना भी नहीं खाते। उनको खाना मिले ना मिले, लेकिन अगर सिगरेट उनको ना मिले तो वो परेशान होते हैं, और जब तक सिगरेट मिल नहीं जाती या सिगरेट पी नहीं लेते उनको सुकून नहीं आता। जी, देखें, सिगरेट की जो डब्बियां हैं उनके ऊपर भी लिखा जाता है कि तम्बाकू नोशी सेहत के लिए मुज़र है। बिल्कुल। और ऊपर तस्वीर भी बनी हुई हैं जिसमें कोई दांतों का कैंसर दिखाया जाता है, कहीं उनके होंठों का कैंसर दिखाया जाता है। फिर यह भी बताया जा रहा है जी ये तम्बाकू नोशी जो है ये सरतान का बायस बनती है, ये फेफड़ों को ख़त्म करती है, दिल के अमराज भी पैदा करती है। लेकिन सब कुछ होने के बावजूद लोग सिगरेट धड़ाधड़ पी रहे हैं। जी। तो पहले तो सिर्फ सिगरेट चल रही थी, अब और बहुत से नशे आ गए हैं। पहले बच्चे छुप के घर वालों से सिगरेट पीते थे जी। अब आइस का नशा आ गया है। एक वो छोटी सी डब्बी से मिलती है धुआं निकालने वाली, अब वो क्या वैब कहते हैं, क्या कहते हैं उसे, तो बच्चे वो कसरत से वो धुआं निकाल के बड़ा फख्र महसूस करते हैं। जी। और मैंने तो देखा है कि गली कूचों में लोग जो हैं, वही बच्चे जो हैं, ये गलियों के कोनों में खड़े हैं और ये वो पी के बड़ा फख्र महसूस करते हैं। वो डर भी नहीं रहे होते। यहाँ तक कि जब हमारे पहले जो थे बहन भाई, ये बड़े लोग थे हमारे, वो बहुत डरते थे अपने बच्चों के सामने या बड़ों के सामने स्मोकिंग करने से, लेकिन आजकल के बच्चे वो बड़े फख्र से कर रहे होते हैं और वो डर भी नहीं रहे होते उनको। हालांकि वो घर से शायद उनको वो चीज़ मिली होती है, शायद वो इसीलिए उसको इस्तेमाल करते हैं, उनको घर से भी इजाज़त है, इस वजह से वो किसी से भी नहीं डरते और शर्म भी नहीं कर रहे होते हैं। देखें जी, एक बच्चा है ना, उसके सामने उसका वालिद जो है वो सिगरेट नोशी कर रहा है जी, तो बच्चे को ना ये ज़हन में आता है ये क्या चीज़ है जी, कि ये मेरे वालिद साहब जो है ये जनाब सिगरेट पी रहे हैं, धुआं निकाल रहे हैं, तो उसके ज़हन में भी आता है कि क्यों ना मैं ये काम करूं। तो बच्चे ये पहले काम ये छुप के करते हैं, फिर वो आस्ता आस्ता वालिदैन के सामने आ जाते हैं। लेकिन अब तो वक्त ऐसा आ गया है बच्चे वालिदैन से डर ही नहीं रहे, और उनके वालिदैन को पता होता है कि वो फलां आइस सेंटर में गया होगा, वहाँ पे आइस पी रहा है या वहाँ पे नशा कर रहा है, या उसका बच्चा जो है वो हीरोइन पी रहा है या वो चरस पी रहा है। लेकिन अब तो इससे बुरा समझा जाता है। अब तो बड़े फख्र से ना इसे कहते हैं स्टेटस बना दिया गया है कि जो चरस पीते हैं बड़े स्टेटस वाले लोग हैं जी, बड़े शराब पीता है वो स्टेटस वाले बंदे हैं। तो हम देखते हैं लोग सिगरेट को ऐसे पीते हैं जैसे कोई बहुत बड़ी चीज़ है, वो कश लगा के ऊपर से धुआं निकालते हैं, ये बड़ा कोई टेस्ट वाली शय है। लेकिन सबको पता है कि ये हमारे गुर्दे भी ख़त्म कर रही है, ये हमारे फेफड़े भी ख़त्म कर रही है, हमारे दिल को भी नुकसान पहुंचा रही है। लेकिन फिर भी पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो बिकने वाली चीज़ है वो सिगरेट है, आइस है और ये वेब है। अच्छा मज़हर साहब, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगी, पाकिस्तान में आज से कुछ साल पहले, 6-7 साल पहले की बात है, जब नून लीग की हुकूमत थी, उस टाइम में जब शीशा कैफ़े बनाए गए थे तब उनको बंद कर दिया गया था। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ उस टाइम भी वज़ीर आज़म थे, तब उस टाइम उन्होंने बहुत सख्ती से पाबंदी लगा दी थी। जहाँ भी शीशा कैफ़े वगैरह इस तरह के बने थे तो उन्होंने उसको सील बंद कर दिया गया था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो ना, जब उनकी हुकूमत जाने के बाद आहिस्ता आहिस्ता वो शीशा कैफ़े दोबारा खुलने लगे। पहले जो थे जब खुले थे तो वो सरेआम लोग उसको पीने जाते थे, उसका नुकसानात का नहीं पता था, लोगों को अवेयरनेस नहीं थी। लेकिन उसके बाद लोगों में अवेयरनेस भी आ गई, लोगों को पता भी चल गया कि इसमें क्या नुकसान आता है, फ्लेवर्स क्या चक्कर में लोग क्या चीज़ें उसमें रख के इस्तेमाल कर रहे हैं।
اب جو ہے وہ شیشہ کیفے ہیں جو وہ ہے تو صحیح، لیکن اب وہ انڈر گراؤنڈ ہے. اگر کسی ہوٹل میں یا کسی بھی کیفے میں وہ یوز ہو رہا ہے تو اس کے بارے میں یعنی کہ بتایا نہیں جا رہا، لیکن اندر استعمال وہی چیز ہو رہی ہے. مطلب کہ ویب جیسی چیزیں، حقہ جیسے ہو گیا، اس طرح کی چیزیں اور آئس جیسی چیزیں استعمال ہو رہی ہیں. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اس حوالے سے حکومت کو کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ کیونکہ اب پھر نواز لیگ کی ہی حکومت ہے، اب اس حوالے سے ان کو کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ اس کو کیسے اس کی روک تھام کریں کہ ہماری جو آنے والی نسل ہے وہ اس سے بچ سکے؟ دیکھیں جی، ہر جگہ پہ چائے کیفے بن گئے ہیں. جی بالکل. پہلے شیشہ، وہ کوئی شیشہ کیفے ہوتا تھا، وہاں پہ وہ چوری چھپے وہ پیتے تھے. اب تو ساری رات جو دیکھیں یہ پوش علاقے ہیں وہاں پہ چائے کیفے بن چکے ہیں. تو وہ چائے کیفے ہیں وہاں پہ یہی کام ہوتا ہے. لڑکے جاتے ہیں وہاں جا کے وہ شیشہ پیتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں. اب تو یہ کام بڑے دلالت سے کیا جا رہا ہے. اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ وہ رات کو آتے تھے نا، تو پولیس والے آتے ہیں، وہ پوچھتے نہیں کیا اندر ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. وہ ان کا ایک بندہ جاتا ہے تو سامنے پہلے بیٹھے ہوتے ہیں پیسے پکڑ کے. وہ جو ہی وہ گیٹ پہ جاتا ہے تو گیٹ پہ پیسوں سے پکڑا دیتے ہیں. ان کی گاڑی جو وہاں کھڑی ہوتی ہے وہ سٹارٹ ہو کے آگے چلی جاتی ہے. تو یہ سلسلہ ہر روز ہوتا ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ قانون جو ہے نا، قانون پہ عمل درآمد کروایا جائے تو پھر جو ہے یہ معاملہ رک سکتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ قانون جو ہے اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. ہمارے ہاں جو قانون ہے نا اس کی آڑ لے کے پیسے بنائے جاتے ہیں. جو بھی محکمہ اینٹی نارکوٹک فورس ہے اس کا کام ہے کہ یہ ہیروئن نشہ جو ہے اس کو روکے. لیکن جب وہ بھی کوئی چیز پکڑتے ہیں تو وہ پیسے لے کے چھوڑ دیتے ہیں. اسی طرح ہمارے جو یہ پولیس والے ہیں یہ بھی کوئی چیز پکڑتے ہیں تو وہ پیسے لے کے چھوڑ دیتے ہیں. تو لوگ جو ہیں وہ ڈر ہو چکے ہیں. ان کو پتہ ہے یار کہ ہمارے پاس پیسے ہیں، ہم پکڑے جائیں گے تو ہم پیسے دے کے چھوٹ جائیں گے. تو اب دیکھیں گلی گلی ہر نکر پہ یہ چائے کیفے بنے ہوئے ہیں، یہ شیشہ کیفے بنے ہوئے ہیں. بچے رات کو جاتے ہیں، ساری رات وہ وہاں جا کے وہ شیشہ پیتے ہیں، وہ سگریٹ پیتے ہیں. اور والدین کو پتہ ہوتا ہے ہمارے بچے باہر ہیں یہ کام کر رہے، کہ والدین بھی اب وہ پہلی بات تو یہ ہے کہ والدین سے منع ہوتے ہی نہیں ہیں. اگر والدین منع کریں بھی تو وہ پھر بھی وہ منع نہیں ہوتے. تو والدین بھی آپ ان کو نہیں منع کرتے، کہتے ہیں ٹھیک ہے بچہ ہے، اس کی عمر ہے، اسے بچوں کے ساتھ لوگوں کے ساتھ گھومنے دیں، دوست ہیں اس کے. تو میں نے تو دیکھا ہے جب بچے اکٹھے ہوتے ہیں گھروں میں جاتے ہیں جی، اس کو آواز لگاتے ہیں دوست کو، آؤ یار چلتے ہیں وہاں پہ، ہم جا رہے ہیں وہاں پہ. تو وہ جاتے ہیں وہاں شیشہ رات ساری پیتے ہیں. اچھا مظہر صاحب، میں وہی آپ سے پوچھنا چاہوں گی، آپ کا کہنا ہے کہ جو یہ شیشہ کیفے جو دوبارہ چائے کیفے کی آڑ میں جو دوبارہ کھل چکے ہیں، اس حوالے سے میں دوبارہ وہی بات میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، کیا اس میں اینٹی نارکوٹک فورس والے جو ہیں وہ بھی انوالو ہیں؟ یہ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں آئس جیسی چیزیں، یا جو یہ جس نام جو فلیورز کہا جاتا ہے جس کو چنگم، اس طرح کی جو بھی چیزیں کہا جاتا ہے، کیا یہ ان کو خود پرووائڈ کرتے ہیں؟ کیا یہ پولیس والے ان کے ساتھ ملے ہیں ان کے، یعنی کہ وہ منتھلیاں لگی ہوئی ہیں اس لیے یہ چیزیں ابھی بند نہیں ہو پا رہی، اس پہ کنٹرول نہیں ہو پا رہا؟ دیکھیں جی، جو پیسے کی ہوس ہے نا جی، یہ ملک میں بالکل، ہمارے ملک میں یہ بڑی بیماری کی طرح پھیل گئی ہے. صحیح. جو محکمہ ہے جس کی کوئی ڈیوٹی ہے نا جس جگہ پہ بھی، وہ صحیح طرح سے انجام نہیں دے رہا. کیونکہ وہ کہتے ہیں بھائی آپ جو مرضی کریں، ہمیں منتھلی پہنچاتے رہیں، ہمیں پیسے دیتے رہیں، آپ سر عام کریں، چھپ کے کریں، یہ آپ کی مرضی ہے. تو یہ سلسلہ یہی ہے کہ اگر قانون پہ عمل درآمد ہو، سزائیں ہوں، تو لوگ یہ کام نہ کریں. ناظرین، آپ نے سنا کہ مظہر حسین صاحب نے آپ کو بتایا کہ تمباکو نوشی جو ہے وہ کس طرح صحت کے لیے کتنی مضر ہے، آپ کو کتنی بیماریاں اس سے لاحق ہو سکتی ہیں. آج کل کے جو بچے ہیں 12-13 سال کے، اس سے بھی کم عمر کے جو بچے ہیں وہ سگریٹ یوز کر رہے ہیں، ویب بھی یوز کر رہے ہیں، اور اس سے آپ کو دل کی بیماریاں، سانس کی، پھیپھڑوں کی بیماریاں بھی لاحق ہو سکتی ہیں. اور اس کے علاوہ بھی آپ کو کافی جو اس کے جو ہے نا برے جو نتائج وہ سامنے آ سکتے ہیں. اس لیے میں یہ بھی کہہ دوں، میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ پاکستان میں مضر سے جو چیزیں وہ بننا بند ہو جائیں گی یا بند ہو سکتی ہیں، وہ تو نہیں ہو سکتا، لیکن جو آئے گا وہ جو تمباکو کی جو ایک بہت بڑی کھیپ ہے وہ پاکستان سے برآمد ہوتی ہے. پاکستان میں کیا ہر جگہ سے ہوتی ہے، اور اس سے بہت زیادہ زر مبادلہ بھی کمایا جاتا ہے، جس سے پاکستان کو اور باقی ملکوں کو بھی کافی فائدہ ہوتا ہے. لیکن ناظرین، میں اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ اس کے اوپر کچھ پابندیاں بھی لگائی جا سکتی ہیں، جیسے کہ چھوٹے بچے ہیں جن کی ایج انڈر ایج ہیں، جو ابھی وہ ینگ نہیں ہیں، ان کے اوپر کافی پابندیاں لگائی جا سکتی ہیں. ان کو یہ پابندی لگانی چاہیے کہ جب وہ 18 سال سے زیادہ ہو جائے تو تب ان کو اجازت ہونی چاہیے اس طرح کی اسموکنگ، آئس یا ویب جیسی چیزیں استعمال کرنے کی. اس سے پہلے ان کو بھی اس چیز کی بالکل اجازت نہیں ہونی چاہیے.
اور حکومت کو اس طرف دھیان دینا چاہیے. ویب پہ پابندی لگائیں تاکہ وہ بچے اس کو استعمال نہ کر سکیں, یہاں تک کہ وہ بڑوں پہ بھی پابندی لگائیں, کیونکہ یہ مضر صحت چیزیں ہیں, لوگوں کو اس سے کافی نقصان ہوتا ہے اور کئی گھر اس سے تباہ بھی ہو جاتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنی میزبان رابیل سید کو اجازت دیں. اللہ حافظ.